اللہ اللہ کر دا رواں اللہ
کا ذکر اس طرح کرنا ہے پتہ چلے آپ دیوانے ہیں. اللہ کے نام پر دونوں ہاتھ بلند کیجئے اور اپنا تصور آنکھیں بند کر کے اللہ کا ذکر کیجئے اور ایسے سمجھیے جیسے خانہ کعبہ سامنے ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائے. دونوں ہاتھ بلند کیجئے اور لہرا کر کہیے بولو اللہ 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 کا ذکر کر کے بنے ہیں. دونوں ہاتھ اٹھائیے, دونوں ہاتھ اٹھاؤ, یاد رکھ اٹھا کے لہرا کے ایک ہی دوسرے نو ویکھو کیڑا نہیں اٹھا یار. اللہ تو بڑی کوئی ذات نہیں. اٹھا کے لہرا کے پوری آواز نال بولو اللہ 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 ready.
سے پہلے مجھے کون جانتا تھا، پہلے
میری اوقات نہیں ہے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں بس پہلے مجھے کون جان دادا پہلے مجھے کون جان دادا پہلے مجھے کون جان دادا پیر صاحب آپ کی نظر پیش کر رہا ہوں میرے گل پٹا تیرے نام والا تیوں ویخ کے کوئی درکار دا نہیں میرے گل پٹا تیرے نام والا تیوں ویخ کے کوئی درکار دا نہیں پاوے کسے بوئے تے میں پہنچ گیا وا پاوے کسے بوئے تے میں پہنچ گیا وا تیرا سمجھ تے کوئی مینوں مار دا نہیں بس پہلے مجھے کون جان دادا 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 کوئی صدیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے کوئی صدیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے مدینے والڑیا تیرا وسدا روے دربار مدینے والڑیا مدینے والڑیا مدینے والڑیا تیرا وسدا روے دربار تیرا وسدا روے دربار مدینے سرکار مدینے والڑیا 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 قدماں وچ سرکار مدینے والڑیا مدینے والڑیا اج ہو جاوے تیرا پار مدینے والڑیا مدینے والڑیا مدینے والڑیا مدینے والڑیا مدینے والڑیا مولا جو میرے نال مل کے پڑے ایسے سال مدینے چلا جائے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے مدینے والڑیا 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 مدینے قدماں دے وچ آواں
آئیے مدینے کے نام پہ، اللہ آپ کو اسی سال مدینے لے جائے، دیکھیے کون ہاتھ اٹھاتا اور کون نہیں اٹھاتا، لہرا گئے مدینے والڑیا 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 بس جتنا قدر نہیں میرا صاحب نو